সাবস্ক্রাইব করুন অদ্ভুত ইউটিউব চ্যানেলটিকে এবং পাশে থাকা বেল আইকনটি বাজিয়ে দিন এরকম আরো তথ্যমূলক ভিডিও পেতে আমাদের সাথেই থাকুন। आप यकीन करें मैं इतना मेरा दिल है कि पब्लिक ये खुद अपनी आंखों से देखे कि ये क्या था। अब मैं आपको बताता हूं ये हुआ क्या। हुआ ये कि हमारा अमेरिका में जो एम्बेसडर था उसकी एक मुलाकात हुई अमेरिकन ऑफिशियल के साथ। अब अमेरिकन ऑफिशियल जो था उसकी बस सिर्फ मैं थोड़ी सी बात आपको बताता हूं कि उसने कहा क्या। उसने पहले कहा कि जी इमरान खान को रूस नहीं जाना चाहिए था। फिर वो जो कहता, और मैं ये चाहता हूं आप कौम जरा गौर से मेरी बात सुने कि उसने कहा क्या। कहता कि अगर इमरान खान इसमें से बच जाता है अदम एतमाद से तो पाकिस्तान को बड़ा मुश्किल यानी कॉन्सिक्वेंसेस फेस करने पड़ेंगे। तकब्बर देखें कि अगर इमरान खान यानी सिटिंग प्राइम मिनिस्टर अगर वो नहीं हटता इसमें से तो पाकिस्तान को नुकसान होगा। और फिर कहता लेकिन अगर वो हार जाता है तो पाकिस्तान को माफ कर दिया जाएगा। यानी ये भी नहीं उसने कहा कि अगर वो नहीं आता तो जो भी दूसरा आएगा पहले हम देखेंगे वो क्या कर रहा है फिर हम उसको माफ करेंगे। नहीं, उसने कहा जो भी आएगा माफ कर देगा। यानी कि उसको पता था कि किसने आना है, किसने अचकन सलवाई हुई है, कौन तैयारी में बैठा हुआ है, उसे सब पता था। कि देखिए हम 22 करोड़ लोग हैं, 22 करोड़ लोगों के लिए कितनी तौहीन है कि एक हुक्म दे रहा है 22 करोड़ लोगों के इलेक्टेड सरबराह को वो पता नहीं वो किसको हुक्म दे रहा है, क्योंकि मैं तो चीफ एग्जीक्यूटिव हूं, मुझे नहीं दे रहा। वो किसी को कह रहा है कि अगर ये आपका प्राइम मिनिस्टर बच जाता है तो आपको फेस करने पड़ेंगे कॉन्सिक्वेंसेस। और फिर कहता है कि अगर ये हट गया तो माफ कर देंगे हम आपको। मैं सिर्फ आपको ये कहना चाहता हूं कि मेरे पाकिस्तानियों, अगर हमने इस तरह ही जिंदगी गुजारनी है तो हम अपने आप से सवाल पूछें कि हम आजाद हुए क्यों थे। हम क्यों 23 मार्च को सेलिब्रेट करते हैं, हम क्यों जनाब 14 अगस्त को बड़ा जश्न बनाते हैं। अगर हमने इसी तरह रहना है कि बाहर से हुक्म आ रहा है कि जी आपने अगर इसको ना हटाया। अपनी कौम से कहना चाहता हूं कि देखिए ये जरूरी है हम सब के लिए फैसला करना कि हम क्या चाहते हैं। हम एक आजाद कौम बनना चाहते हैं, खुददार कौम बन के रहना चाहते हैं, या इस तरह के गुलाम चाहते हैं। और किस तरह के गुलाम। क्यों उनको पता था कि जनाब शेरवानी सिलाई हुई है शहबाज शरीफ ने, उसने बाकायदा मैसेजिंग की। उसने कहा जनाब बेगर्स आर नॉट चूजर्स। उनको मैसेज कि जी जो मकरूज मुल्क होता है उसको गुलामी करनी पड़ती है, बेगर्स आर नॉट चूजर्स। वो दूसरा उनका मिनिस्टर भेजता है जी हम तो लाइफ सपोर्ट मशीन पे हैं, तो वो तो जब अमेरिका चाहे बंद कर दे, यानी हम तो हैं गुलाम। पहले तो इन दोनों से पूछो कि आप 30 साल से ये सारी आपकी पार्टीज हुकूमत में थी, तो किसने ये लाइफ सपोर्ट मशीन और ये मकरूज किया मुल्क को। ये क्या 3.5 साल में हुआ है? 30 साल से तो आप पावर में बैठे हुए हैं। और आज आप कह रहे हैं कि जी क्योंकि जी हमें पर कर्जे चढ़े हुए हैं तो हमें तो गुलामी करनी पड़ेगी। तो वो क्यों ये कह रहे हैं कि जी इसको निकालना है। क्या मैंने उनके गलती की है, क्या जुर्म किया है। और मैं आपको बताता हूं जुर्म क्या है। सबसे बड़ा जुर्म यह है कि उन्होंने सारी प्रोफाइल जब मेरी देखी, और उनको पता है पहले से कि इसने ड्रोन अटैक्स की मुखालफत की, इसने इराक वॉर की मुखालफत की, इसने अफगानिस्तान मुसलसल कहता रहा कि ये मिलिट्री सोल्यूशन नहीं है अफगानिस्तान में, या यहां मुज़ाकरात से बात खत्म होगी। इसने ड्रोन अटैक्स जब हुए यहां, यही जो बेगर्स आर नॉट चूजर्स, ये और इसका भाई जब पावर में थे और आसिफ जरदारी, तो 400 ड्रोन अटैक्स जब पाकिस्तान में हुए तो किसने बोला, किसने मुजाहरे किए, किसने धरने दिए? इमरान खान ने दिए। तो उनको सब पता था। उनको यह पता है कि इमरान खान ना उसकी कोई चोरी के पैसे बाहर पड़े हैं, ना उसकी कोई जायदाद बाहर पड़ी है, ना उसके कोई बाहर बैंक अकाउंट्स हैं, यानी कि वो कंट्रोल नहीं हो सकता। तो लिहाजा ये उसका कसूर है कि क्योंकि वो हमारा पुतला नहीं बन सकता इसलिए इसको हटाना बड़ा जरूरी है। और ये सारा कुछ जो ड्रामा हो रहा है ये सिर्फ एक आदमी को हटाने के लिए हो रहा है। तो 400 ड्रोन अटैक्स मैंने बताया, ये कभी इनके मुंह से सुना था?
کہ یہ ہر ہیومینیٹیرین لاز، ہر ہیومن رائٹس کی وائلیشن ہے کہ آپ کسی آپ ان کی مدد کر رہے ہیں، آپ قربانیاں دے رہے ہیں اور وہ آپ ہی بمباری کر رہے ہیں. اور بمباری کس طرح لوگوں کو مار رہے ہیں؟ ایک آدمی 4000 میل سے فیصلہ کرتا ہے کہ جناب یہ دہشت گرد، اور اوپر سے بٹن دباتا ہے اور وہ نیچے مر جاتے ہیں. تو عمران خان کا بھی یہی پرابلم ہے. میں یہ کہتا ہوں کہ کسی سے ہماری لڑائی نہیں ہے، نہ میں کسی کا اینٹی ہوں نہ کسی ملک کا اینٹی ہوں. میں صرف یہ کہتا ہوں کہ جو میرے لوگوں کے فائدے کے لیے پہلی چیز وہ ہے، میرے 22 کروڑ لوگوں کے لیے، اس کے بعد میں دنیا کی باقی چیزیں ماننے کے لیے تیار ہوں. لیکن میں اپنے لوگوں کو قربان نہیں کر سکتا کسی اور قوم کے خاطر جو ہم نے وار آن ٹیرر میں کیا ہے. میں آپ کو بتاتا ہوں، ہمارے یہاں جو صاحب اقتدار ہیں وہ ڈالرز کے لیے میں آپ کو کہہ رہا ہوں ہمیں جنگوں کے اندر پھنسا دیتے ہیں. ہم جب سوویت یونین کے خلاف جو ہم فرنٹ لائن سٹیٹ بن گئے تھے، اگر ہم ڈالر امریکہ سے ایڈ لیے بغیر کرتے تو وہ بہت اچھی چیز تھی. ہم پھر اپنے بھائیوں کے لیے، افغانستانوں کی آزادی کے لیے مدد کر رہے تھے. لیکن جب ہم کہہ رہے ہیں کہ جی یہ پینٹس ہے، ہمیں اتنے پیسے چاہیے، پیسے لے کے جب آپ کسی کے ساتھ شرکت کرتے ہیں وہ آپ کی عزت نہیں کرتے. جیسی وہ ہم افغانستان کا وہ روسی جب وہاں سے گئے 2 سال کے بعد پاکستان کے اوپر سینکشنز لگ گئی. کسی نے نہیں پرواہ کی کہ ہم نے کتنی قربانی دی. 50 لاکھ پاکستان میں ریفیوجیز تھے. کلیشنکوف، سیکٹیرین ٹیررزم، وہ سارا اس کے کسی نے نہیں اپریشیٹ کیا کہ جی پاکستان، بلکہ انہوں نے سینکشن لگا دی کیونکہ وہ ہم تو پیسے دے رہے ہیں، اس لیے کوئی پرواہ نہیں. وہ پھر 9/11 آیا، پھر ہم ان کے ساتھ چلے گئے اور پھر ہم نے کہا جی ہم بڑی کوئی جنگ لڑ رہے. پہلے ہم فورن آکوپیشن کے خلاف جنگ لڑ رہے تھے، اب ہم کہہ رہے ہیں کہ جو فورن آکوپیشن ہے اس کے خلاف جو لڑتا ہے وہ دہشت گرد ہے. اب ہماری 22 کروڑ لوگ ہیں، ہمیں سب سے زیادہ کوشش کرنی ہے کہ کیسے ہم نے اپنے لوگوں کو غربت سے نکالنا ہے. وہ غربت سے ہم تب نکالیں گے جب ہم کسی کانفلکٹ کا حصہ نہ بنے، جب ہم امن میں شرکت کریں لیکن جنگ میں کسی کے ساتھ شرکت نہ کریں. اگر کوئی کہ بیسس چاہیے تو نہیں ہم بیسس دے سکتے کیونکہ ہم پہلے مار کھا چکے ہیں اس میں. اس لیے وہ مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ ان کو وہ لوگ پسند ہیں جو کہ ان کی ہر بات مانیں گے، جو کہیں گے کہ بیگرز آر ناٹ چوزرز، جو کہیں گے کہ جی پاکستان لائف سپورٹ مشین پہ تو مدد کرو. ان کو اس طرح کے لوگ چاہیے، یعنی جو پہلے سے ہی گرے ہوئے ہوں گے. وہ کہتے ہیں نا وہ طفل کیا گرے جو گھٹوں کے بل چلے، جو گھٹوں کے اوپر بیٹھے وہ ان کو پسند ہے. لیکن میں اپنی یوتھ سے آج کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں آپ کا مستقبل آپ کے ہاتھ میں ہے، ملک کی ساورنٹی آپ کے ہاتھ میں ہے. اپنی جمہوریت کو، اس کی حفاظت کون کرتا ہے؟ کوئی فوج نہیں کر سکتی جمہوریت کی حفاظت، کوئی باہر سے فورن پاور نہیں کر سکتی. قوم اپنی جمہوریت کی حفاظت کرتی ہے، قوم اپنی ساورنٹی کی حفاظت کرتی ہے. یہ جو ہماری ساورنٹی کے اوپر اٹیک ہوا ہے، میں آج آپ کو کہہ رہا ہوں، آج آپ اس کے اوپر سٹینڈ نہیں لیں گے، آگے سے یہ ہوا کرے گا کہ جو بھی آئے گا نا پاور میں، جو بھی آئے گا وہ پھر سب سے پہلے دیکھے گا کہ جہاں کوئی سپر پاور تو ناراض نہیں ہو رہی، اور وہ پھر وہی کرے گا جو وہ چاہیں گے، کیونکہ اس کو ڈر ہوگا کہ انہوں نے 5, 10, 15 ارب روپیہ خرچ کرنا اور میری کرسی الٹا دینی ہے. جس طرح یہ ہے کہ بیگرز آر ناٹ چوزرز، اسی طرح کے لوگ آئیں گے. ہم امریکہ کو بار بار ان کو سمجھائیں کہ ہم کوئی میں عمران خان اینٹی امریکن نہیں ہے، لیکن ہم نے بڑی بری حالات دیکھے ہوئے ہیں. ہم نے آپ کی ہم کوئی ٹشو پیپر کی طرح استعمال ہونے والی قوم نہیں ہے کہ آپ استعمال کریں اور پھر پھینک دیں. ہم آپ کے ساتھ جو ایک ورڈ ہوتا ہے میوچلی بینیفٹ، آپ کو بھی جس کا فائدہ ہو ہمیں بھی فائدہ ہو. ون سائیڈڈ ریلیشن شپ کسی سے نہیں چاہیے. کہ دیکھیں میں تو یہ امپورٹڈ گورنمنٹ کو بالکل تسلیم نہیں کروں گا. میں نکلوں گا اپنی قوم کے اندر. میں تو میری تو کوئی باپ پولیٹکس میں نہیں تھا، میرا کوئی رشتہ دار یا کوئی میں پولیٹیکل فیملی سے تھا نہیں. میں نے تو شروع کی عوام کے اندر نکل کے 14 سال مذاق اڑتا رہا. تھوڑے سے لوگ تھے میرے ساتھ، اور کرتے کرتے اللہ کا کرم ہے کہ ایک دن اللہ نے عوام کے دل میری طرف موڑ دیے. اس لیے وہ ہندوستان میں جو بیچارے مسلمانوں کے اوپر آج کل اتنے برے حالات ہیں، انہوں نے بھی ووٹ دی تھی پاکستان کے لیے. انہوں نے اس لیے نہیں دی تھی کہ ہم آ کے ایک
کیا امپورٹڈ گورنمنٹ کے نیچے ہم بیٹھ جائیں اور ہم جی حضوری کریں اور ہم کہیں جی ہم تو بیگرز آر ناٹ چوزرز. اس لیے نہیں پاکستان بنا تھا.